अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सन्नान अहमद आज प्रॉपर्टी फाइंडर्स के प्लेटफॉर्म से आपके पास एक बहुत ही मशहूर शख्सियत को लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिनका हम इंटरव्यू करेंगे लाहौर के अंदर हाई राइज के ट्रेंड के हवाले से। आज हमारे साथ मौजूद है जीएम सेल्स क्यूलिंक्स। अगर मैं इनकी क्यूलिंक्स के बारे में बताना चाहूँ तो क्यूलिंक्स के इस टाइम लाहौर के अंदर ही खाली 20 से ज़्यादा प्रोजेक्ट चल रहे हैं और माशाल्लाह उस्मान अफजल साहब जो कि जीएम सेल्स क्यूलिंक्स है, इन्होंने इन प्रोजेक्ट को डील किया है, इनके सेल्स के अंदर भरपूर किरदार अदा किया है और ये पूरे पाकिस्तान में क्यूलिंक्स के स्ट्रेटजी बिल्डर भी हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। अच्छा सर, सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहूँगा कि हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद और कराची में हाई राइज का ट्रेंड काफ़ी पुराना है, बहुत सारे लोगों में अडॉप्टेबिलिटी आ चुकी है। लाहौर में जिस तरह अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, क्या आपको लगता है कि लाहौर के लोग भी इस तरफ जा रहे हैं? क्या इतनी हाई राइज को अडॉप्टेबिलिटी मिल रही है यहाँ पे? सनान भाई, बड़ा ही एक अछूता टॉपिक जो है वो आपने चूज़ किया है और मैं समझता हूँ कि प्रॉपर्टी फाइंडर्स ने जो ये एक सीरीज स्टार्ट की है कि लोगों को एजुकेट करने के बारे में कि किस प्रोजेक्ट में किस तरह से इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए और क्यों होनी चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छी चीज़ है। अब आपका जो सवाल है कि हाई राइज इस वक्त कह लें कि पाकिस्तान में जिस तेज़ी से हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है, तो हमारे पास इसके अलावा हल नहीं है कि हम वर्टिकल एक्सपेंशन में जाएं। हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन जितनी हम कर रहे हैं उससे आप देखें कि आपकी फसलें, आपके पास जो लैंड है जो कि बड़ी कीमती ज़मीन है, तो उसके ऊपर हम प्लॉट्स के ऊपर प्लॉट्स बनाने से उसको ज़ाया भी कर रहे हैं और अपनी आने वाली एक फूड सिक्योरिटी का एक जो कह लें चैलेंज 2050 तक इस वक्त है कि जी हम शायद फूड सिक्योरिटी अपनी जो है वो लूज़ कर जाएँ। तो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हाई राइज जो है वो ये कह लें कि फ़ाइनल सलूशन है पाकिस्तान के लिए भी, हमारे पाकिस्तान की आवाम के लिए भी और गवर्नमेंट के लिए भी, कि हम लोग हाई राइज की तरफ जाएं और हाई राइज में ही लोगों को ये समझाएं भी और इन्वेस्टमेंट के लिए भी। अब क्योंकि पहले जो एक कह लें कि एक ट्रेंड था कि लोग जब किसी भी जगह पे कोई फैमिली थोड़ा बहुत आपस में बंटवारा होता था एक घर का, तो उसमें लोगों के पास 1-2 करोड़ 3 करोड़ पे आया तो भाइयों में आपस में कोई डिवाइड हुआ तो कोई ना कोई चीज़ मिल जाती थी। लेकिन अब क्योंकि लैंड कॉस्ट इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब उनकी भी मजबूरी बन गई है कि वो इन चीज़ों की तरफ जाए। तो जो कराची और इस्लामाबाद के लोगों ने आज से 5 से 10 साल पहले चीज़ें अडॉप्ट कर ली थी, अब मैं समझता हूँ कि ये हमारी बीइंग पंजाब के लोगों के ये अब हमारी मजबूरी बनती जा रही है, चाहते हुए ना चाहते हुए हमें हाई राइज की तरफ जाना पड़ा। जी सर, आपने इस चीज़ को बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। तो आप लोगों में अवेयरनेस किस हद तक देख रहे हैं? आपने ये बताया कि एक तरफ तो मजबूरी बन चुकी है, तो डेवलपर साइड पे क्या आपको वाकई लगता है कि डेवलपर उतनी अवेयरनेस देने में कामयाब हो रहे हैं मार्केट में? देखिए बिल्कुल, इस वक्त मार्केट में डे बाय डे बहुत से डेवलपर्स हैं जो लोगों की ज़रूरत को समझते हुए नई से नई चीज़ें मार्केट में इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, जो कि कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं और रिलायबल भी है। उनकी अगर आप प्रोडक्ट लाइफ देखें तो 70 to 100 ईयर्स है। ऑन दी अदर साइड जो रेजिडेंशियल घर है उसकी जो लाइफ है वो 25 से 30 साल है। 25-30 साल बाद आप कोई भी मकान देखते हैं तो आप उसकी वैल्यू मकान की नहीं लगाते, घर की नहीं लगाते, वो आप उसकी सिर्फ लैंड कॉस्ट देते हैं, उसके ऊपर आप कहते हैं कि ये मलबा है। तो मलबे के उस तरह से पैसे नहीं होते, सिर्फ उस ज़मीन की वैल्यू आप दे रहे होते हैं। चाहे आप वो किसी भी अंदरून शहर में आप जगह लेते हैं, जैसे आप समनाबाद देख लें, चबुर्जी देख लें, गुलशरा भी देख लें, ये वो एरियाज़ हैं जो कि आज से 25-30-40 साल पहले डेवलप हुए। आज अगर उस वक़्त का वो घर बना आप उधर लेते हैं तो वो आपको कॉस्ट ऑफ लैंड पे मिलता है, जो उसके ऊपर जो चीज़ें बनी हैं कोई भी बिल्डर उनके या कोई भी एंड यूज़र उसके पैसे नहीं देता। इसी तरह से लेकिन जब आप अपार्टमेंट्स की तरफ आते हैं तो अपार्टमेंट बिल्डिंग की जो लाइफ है वो 70 to 100 ईयर्स है। तो इस 70 से 100 साल की जो लाइफ है इसमें ज़ाहिर बात है अमेनिटीज़ उस तरह से आ रही हैं डे बाय डे। अब वो चीज़ें उस एक क्या सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं जो शायद एक रेजिडेंशियल घर में कोई भी बिल्डर उसको उन प्राइजेज में ऑफर ना कर सके, जो कि एक रेजिडेंशियल अपार्टमेंट या एक मिक्स यूज़ अपार्टमेंट बिल्डिंग में वो चीज़ें ऑफर हो रही है। तो डे बाय डे लोगों में भी एजुकेशन आ रही है और ऑन दी अदर साइड जो डेवलपर साइड है
وہ بھی ظاہری بات ہے کہ مارکیٹ کمپٹیشن کو دیکھتے ہوئے نئی نئی چیزیں مارکیٹ میں انٹروڈیوس کروا رہے ہیں تاکہ اس سے کسٹمر اٹریکشن ہم اپنے پروڈکٹ کی طرف کر سکیں. سر میرا اسی سے متعلق ایک اور سوال ہے جو کہ اکثر لوگوں کے ذہن میں آتا ہے. جس طرح میں ہوں, اگر میں اپنی زمین لینا چاہتا ہوں تو مجھے ہوتا ہے کہ میں اس پہ چاہے بعد میں گھر بناؤں لیکن زمین مجھے سیکیورٹی ہے کہ جگہ میری ہے. ہائی رائز کے اندر اکثر لوگ جب شفٹ ہونا چاہ رہے ہوتے ہیں اپنے گھر سے ہائی رائز بلڈنگ کے اندر اپارٹمنٹ کی طرف, تو یہ ان کے ذہن میں ایک کنفیوژن رہتی ہے کہ یار جگہ ذاتی نہیں ہے, چھت ذاتی نہیں ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں نہیں, یہ بالکل ہمارے پنجاب میں یہ چیز بہت زیادہ ڈومینیٹنگ ہے کہ زمین بھی اپنی ہونی چاہیے, چھت بھی اپنی ہونی چاہیے. تو لیکن جب میں نے جیسے عرض کی کہ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے ہمیں اس کی طرف جانا پڑا, لیکن آن دی ادر سائڈ جو ایک ٹاور ریزیڈینشیل یا مکس یوز ٹاور جو اس وقت بن رہے ہیں, تو اس میں جس پرپورشنیٹ کے ساتھ آپ اس بلڈنگ میں اس فلور کے اونر ہیں, اسی پرپورشنیٹ کے ساتھ آپ لینڈ کے بھی اونر ہوتے ہیں. تو یہ ایک گورنمنٹ کا ایک کہہ لیں کہ لا ہے جو انہوں نے امپلیمنٹ کیا فار دی سیک آف ہائی رائز کو پروموٹ کرنے کے لیے, کہ اگر آپ کسی بھی ہائی رائز میں سے 4th فلور پہ ایک اپارٹمنٹ لیتے ہیں اور اس کی ایک ویلیو ہے سے 0.5 اس کی ایک ویلیو ہے اور اس لینڈ کی ویلیو جو 100 روپیز ہے, تو آپ 0.5 کے جو پرپورشنیٹ ہے اس کے اکارڈنگلی آپ اس لینڈ میں بھی اونر ہے. تو یہ تو ایک چیز آپ کا ختم ہو جاتی ہے کہ لینڈ میں اونرشپ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اوبیسلی وہ لینڈ میں اونرشپ ہوتی ہے, اس کی رجسٹری ہو سکتی ہے, اس کی ساری چیزیں اسی طرح سے جو کہ ایک لینڈ کی ہوتی ہے. لیکن اب آن دی ادر سائڈ اگر آپ ہائی رائز کو ایک ریزیڈینشیل گھر سے اگر کمپیئر کرتے ہیں, لینڈ جس کی اپنی ہے اور وہاں پہ وہ رہ رہا ہے, تو اس کی سیکیورٹی کے آپ کے ایشوز ہیں. آپ گھر لاک کر کے اگر 2-4 دن کے لیے, ہفتے کے لیے, 10 دن کے لیے گئے, آؤٹ آف سٹی گئے ہیں, تو اس کی سیکیورٹی کے ایشوز ہیں, اس کو مینٹین کرنے کے ایشوز ہیں, اس کی ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کو دیکھنا پڑتی ہے. آن دی ادر سائڈ اپارٹمنٹ میں اس طرح کی چیزیں آپ کی جو ہے وہ سیکیور ہو جاتی ہیں کہ وہاں پہ آپ کو یہ چیزیں ساری ایک رننگ کاسٹ میں بڑی نامینل پرائز میں آپ کو آفر ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ وہ امینٹیز ہیں جو آنے والے وقت میں سمجھتا ہوں جو اس وقت ٹرینڈنگ میں بھی ہیں, کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں رادر ہم اپنا گھر لیں, لیکن اس سے بہتر ہے کہ ہم ہائی رائز میں جائیں اور وہاں پہ یہ ساری ایک جھنجھٹ سے ہم اپنے آپ کو آزاد کر سکیں. جی سر, بہت شکریہ, آپ نے اس چیز کو بہت اچھا ایکسپلین کیا. اب میرا جو آخری سوال ہے وہ خاص طور پر لاہور کی اسٹریٹجک لوکیشنز کے حساب سے ہے کہ ہائی رائز ہر بڑی سوسائٹیز کے اندر ایک ٹرینڈ چل رہا ہے, لیکن آپ جس طرح اسٹریٹجی بلڈنگ کرتے رہے ہیں تو گلبرگ, ڈی ایچ اے اور بحریہ ٹاؤن, ان 3 جگہوں پر ہائی رائز زیادہ جو ہے وہ رجحان اس ٹائم نظر آ رہا ہے ہمیں. اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں انویسٹر کے لیے پریفریبل کیا ہے کہ وہ کس ایریا کی طرف جانا چاہیے اور ان میں کس رینج میں چیزیں اویلیبل ہیں؟ دیکھیں ابھی ڈی ایچ اے میں پروجیکٹ ضرور آئے ہیں, لیکن وہ بڑے ہائیلی کہہ لیں کہ ایکسپینسو پروجیکٹس ہیں اور وہ ایک عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہیں. مطلب ان کے جو ٹاورز ہیں ان کی ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ہے, شاید اتنی بجٹ میں آپ اس کے سراؤنڈنگ میں ایک پراپر گھر لے سکتے ہیں. تو ڈی ایچ اے اور گلبرگ میں سمجھتا ہوں کہ ایلیٹ کلاس کے لیے اپارٹمنٹس ابھی وہاں پہ ہیں, اور وہ بھی ان اوورسیز کسٹمرز کے لیے زیادہ تر ہوتے ہیں کہ جو اوورسیز کسٹمرز سال میں 2 ماہ کے لیے 1 ماہ کے لیے آئے اور پھر باقی 11 ماہ 12 ماہ انہوں نے اپنا باہر کے کسی ملک میں رہنا ہے, تو وہ اپارٹمنٹس لے لیتے ہیں کہ چلیں یہاں پہ ہمیں ایک جب بھی ہم آئے تو ہماری ایک اپنی جگہ ہو, کیونکہ وہ مینٹین رہتے ہیں. بالکل صحیح ہے. لیکن آن دی ادر سائڈ میری جو اس وقت تک لاہور میں ورکنگ ہے اس میں سب سے اس وقت جو کہہ لیں کہ کاسٹ افیکٹو ایریا ہے وہ شاید بحریہ ٹاؤن ہی ہے, کیونکہ یہاں پہ دیکھیں ابھی پرائزز ریسنٹ پاس میں جو پرائزز تھی تقریباً 12,500 روپے اسکوائر فٹ سے اپارٹمنٹ کی پرائزز اسٹارٹ ہوتی تھی, اور میکسیمم بھی یہ 20,000 روپیز پر اسکوائر فٹ تک میں نے اپارٹمنٹس دیکھے. اس سے اوپر میری نظر سے ابھی تک گزرے نہیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ میکسیمم 20,000 روپیز پر اسکوائر فٹ تک اپارٹمنٹس آفر ہو رہے ہیں. تو یہ وہ ایک رینج ہے اور یہ وہ پرائزز ہیں جو آپ نے 3 سال 2 سال 2.5 سال کے ٹینیور میں پے کرنی ہے. یہ وہ بھی نہیں ہے کہ آپ نے فوراً کیش پے کر کے آپ نے یہ چیز پرچیز کرنی ہے. تو بحریہ ٹاؤن ریلیٹیولی اگر آپ پورے لاہور کو اگر سروے کریں تو ان ہائی رائز کے پوائنٹ آف ویو سے سب سے اکنامیکل سوسائٹی ہے اور سب سے اچھی کہہ لیں کہ اس میں جو سروسز آفر ہو رہی ہیں وہ بحریہ میں ہو رہی ہیں. لیکن ظاہری بات ہے ہر بندے کی اپنی ایک چوائس ہے, ایک لیونگ
کرائٹیریا. اب جو لوگ ڈی ایچ اے میں رہنا پریفر کرتے ہیں تو وہ اوبیسلی بحریہ کو اس طرح سے ریٹ نہیں کرتے. تو ہر بندے کی اپنی چوائس کے حساب سے چیزیں ہوتی ہیں, لیکن اگر آپ اکنامیکلی اور فیسلٹیز کے وائز اگر آپ کسی کو ریٹنگ دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پورے لاہور میں 3-4 سوسائٹیز ہی ہوں گی جو ہائی رائز کو آفر کر رہی ہیں, اور ان میں ٹاپ کے اوپر بحریہ ٹاؤن ہے کہ جو ایک اکنامیکل آپ کو چیزیں آفر کر رہی ہیں. جی سر, تھینک یو سو مچ آپ کے ٹائم کا, آپ نے بہت ہی اچھا سم اپ کیا ہے. تو ویورز ہائی رائز کے متعلق, انویسٹمنٹ کے متعلق کسی بھی قسم کی گائیڈنس کی اگر آپ کو ضرورت ہو یا آپ کو کوئی سجیشن ریکوائرڈ ہو, آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر میں مجھے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.